Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Wa laqibatu lil muttaqeen. Wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen. Amma ba'd, fa'audu billahi min ash-shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ankihul ayama minkum. Sadaqallahul Azim. Nazreen kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Program Justajoo mein dil ki atha gehraiyon se main aap sabko khushamdeed kehta hoon. उम्मीद करता हूं आप सब खैर वाफियत के साथ होंगे और ये दुआ करता हूं कि अल्लाह करीम आज की रात और आने वाले दिन के हर तरह के शर से आप में से हर एक को हिफाजत अता फरमाए और अल्लाह करीम आज की रात और आने वाले दिन की हर तरह की खैर बरकत से हम सब को हिस्सा नसीब फरमाए। नाज़रीन किराम, आज हम एक बड़े अहम इशू की तरफ बातचीत करने जा रहे हैं और ये अहम इशू हमारी सोसाइटी का एक अहम मसला भी है और इस पर अक्सर व बेशतर लोगों के जहनों के अंदर बहुत सारे सवालात भी होते हैं। तो हम इस मसले पे बात करने जा रहे हैं और ये इशू ये है कि शादी कब करनी चाहिए। अच्छा, इस टॉपिक पे बात करने से पहले मैं एक बात बिल्कुल इब्तदान में अर्ज़ कर देना चाहता हूँ, वो ये है कि मेरी आज की गुफ्तगू का ये मकसद हरगिज़ नहीं है कि मैं ये साबित करूँ कि जो देर से शादी करते हैं वो बड़े कोई गुनाहगार होते हैं, उन्होंने ज़रूर अपनी ज़िंदगियों के अंदर कोई ना कोई गलत काम कर लिया होता है, जैसे कि अक्सर व बेशतर ये एक तासुर दिया जाता है, और जो जल्दी शादी कर लेते हैं वो बड़े नेकोकार होते हैं, बड़े अच्छे होते हैं, बड़े पारसा होते हैं। ये मेरा ना गुफ्तगू का मकसद है, ना ही ये तासुर किसी को लेना चाहिए और ना ही ये कोई पक्का कोई उसूल है कि ये एक हमारे यहाँ मुख्तलिफ लोग इवन जो शादी की अहमियत पे बात करते हैं कई मज़हबी स्कॉलर्स भी, वो भी ये तासुर दे रहे होते हैं कि जो जल्दी शादी करने वाले हैं वो शायद को बहुत बड़े पहुँचे हुए और बहुत ही कोई नेकोकार हैं और जिनकी शादी के अंदर ताखीर हो जाती है पता नहीं उन्होंने क्या कुछ कर लिया होगा। तो ये कोई पक्के इस तरह की सोच बना लेना, किसी के बारे में इस तरह की राय कायम कर लेना ओवरऑल, ये कोई मुनासिब रवैया नहीं होता। आप केस टू केस चीज़ को देखते हैं और उसी के हवाले से आपको बात करना होती है। तो एक चीज़ तो ये मैंने पहले इब्तदान आपको बताना ज़रूरी समझी। दूसरी बात यह है कि शादी की उम्र क्या है, कब शादी करनी चाहिए। ये एक ऐसा सवाल है कि बड़ा उलझा हुआ ये सवाल है और इसको जितना इसका जवाब तलाश करने की कोशिश की जाती है अक्सर व बेशतर मज़ीद ये उलझना शुरू हो जाता है। मगर मैं कोशिश करूँगा कि कुछ चीज़ें इस हवाले से आपके सामने रखूँ कि जो हमारे नौजवान हैं 18-20 साल के, उनके लिए भी इसके अंदर कुछ ना कुछ चीज़ें मौजूद हों और जो बड़ी उम्र के हैं वो भी इससे कुछ ना कुछ जो है वो हासिल कर पाएँ, एक आइडिया हो जाए, एक अंदाज़ा हो जाए कि सोसाइटी के अंदर क्या चीज़ मकबूल है, क्या कबूल है और क्या क्या वजूहात हैं कि जिनकी वजह से हम इस तरह के कुछ मसाइल का शिकार होते हैं। शादी की उम्र क्या होती है, अगर इस टॉपिक के दो पहलू हैं, एक रिलीजियस पहलू है और दूसरा सोशल पहलू है, माशरती पहलू है। रिलीजियस पहलू पे अक्सर बात होती है और बड़ी आसानी के साथ हम उस पर बात कर लेते हैं, उसके अंदर कुरान हकीम के आयात मुबारक भी बयान करते हैं, अहदीस मुबारक भी बयान कर देते हैं और बड़ा अच्छा एक खुतबा हो जाता है, बातचीत ख़त्म हो जाती है। मगर उसके साथ साथ जो सोशल इश्यूज़ हैं, जिस सोसाइटी के अंदर हम रह रहे हैं उसके अपने मसाइल हैं, उनको साथ ले कर चलना और उन पर भी बात करना ये बड़ा अहम है। तो मैं पहले इसके जो सोशल पहलू है उस पर बात करूँगा, इसका जो माशरती पहलू है उस पर बात करूँगा और फिर जो दीनी तालीमात इस हवाले से कुरान और हदीस के अंदर है उनका भी जिक्र करूँगा। यहाँ जिस सोसाइटी के अंदर हम रह रहे हैं इंग्लैंड के अंदर, यहाँ पे शादी की जो लीगल उम्र है वो 16 साल है। 16 साल की उम्र के अंदर अगर आप अपने वालिदैन की मर्ज़ी से कहीं शादी करना चाहते हैं तो कानूनन आपको इसका हक हासिल है, वालदेन की रज़ा उसमें शामिल हो, आप जाके अपना निकाह रजिस्टर भी करा सकते हैं और आपकी शादी वो लीगल तसव्वुर की ही जाएगी। दूसरा, फिर 18 साल की उम्र को जब आप पहुंच जाते हैं तो फिर उसके अंदर आपको इवन वालदेन की रज़ा का उसके अंदर शामिल होना भी ज़रूरी नहीं होता। अगर कोई शादी करना चाहता है तो कानून उसको इसकी इजाज़त दे देता है और वो कानूनी तौर पर एक लीगल मैरिज उसको राइट और हक हासिल होता है। अच्छा, इस कानून से हमें एक बात समझ में आती है, मैंने जैसे अर्ज़ किया कि मैं पहले सोशल हवाले से बात करने जा रहा हूँ, इस कानून से हमें एक बात वो ये समझ में आती है कि ओवरऑल ज़ाहिर है ये कानून बनाने वाले लोग, उनके कोई एक बंदा बैठ के तो नहीं लिख लेता,
उसके ऊपर रिसर्च होती है, उसके हवाले से मुख्तलिफ जो है वो सर्वेज सामने रखते हैं, और बहुत सारी रिसर्च के बाद एक चीज़ एक कानून बनाया जाता है। उसके अंदर गलती हो सकती है, सुकुम हो सकता है, उसके मुख्तलिफ पहलुओं पे बातचीत हो सकती है, मगर उसके बनाने वाले वो अपनी पूरी कोशिश से जो एक वो समझते हैं कि एक बेस्ट चीज़ है उस सोसाइटी के लिए, कम्यूनिटी के लिए, वो उनके सामने रखते हैं। तो अब ये जो उम्र रखी गई 16 साल की उम्र वालदेन की मर्ज़ी से, और 18 साल की उम्र उसमें आप बिल्कुल अगर अपनी मर्ज़ी से भी शादी करना चाहते हैं तो कानून आपको उसकी इजाज़त देता है। तो इससे एक चीज़ हमें यह समझ में आ जाती है कि कोई बंदा जब 18-20 साल की उम्र को पहुंच जाता है या इसके ऊपर नीचे इस करीब इस उम्र के इर्द गिर्द, तो वो इस काबिल होता है ओवरऑल कि वो शादी अगर करना चाहें, अपना घर बसाना चाहें, तो वो ये अमल कर सकता है और वो शादी का ये कदम उठा सकता है। एक ओवरऑल ये चीज़ है, बाकी केस टू केस हर बंदे की अपनी मुख्तलिफ सूरत हाल है। हम उसकी फर्दर इनफरादी तौर पे बात नहीं कर रहे, एक मजमूई सूरत हाल की बात कर रहे हैं। तो पहली चीज़ तो ये समझ आ गई कि 16-18 साल की उम्र ये शादी के काबिल हो जाता है इंसान। अब सवाल ये पैदा होता है कि शादी में ताखीर क्यों होती है, उसके अंदर डिले क्यों आता है, उसके मुख्तलिफ पहलू हैं। इवन दो कि बहुत सारे पेरेंट्स उनकी ये ख्वाहिश भी बसा औकात होती है, कई नौजवानों की भी ये ख्वाहिश होती है कि उनकी शादी इस एज के अंदर हो, फलां एज के अंदर हो, मगर वो नहीं हो पाती। उस डिले के पीछे क्या असबाब होते? अच्छा, इसमें दो चीज़ें मुख्तलिफ नौजवान, मैं कोई मतलब हवाई बातें नहीं कर रहा, ये रोज़मर्रा ज़िंदगी के अंदर जो नौजवान मिलते हैं, मुलाकात करते हैं या फ़ोन पर बात करते हैं, उसके अंदर तकरीबन 18-20 साल के नौजवान भी होते हैं और 30-35-40 साल तक की उम्र के भी लोग होते हैं कि जो ये ख्वाहिश का इजहार करते हैं कि जी कोई दुआ कर दें, कोई हमने शादी करनी है, उसके अंदर इस तरह की रुकावट है, ये रुकावट है और ये मसला है, आप इस हवाले से कोई रहनुमाई कर दें या दुआ कर दें। अच्छा, वो मसला क्या होता है अक्सर व बेशतर? जो 30-35 साल या इससे ऊपर वाले होते हैं अक्सर व बेशतर, उनका मसला ये होता है कि उन्हें लड़की चाहिए होती है कि जो 23-24-25 साल की हो, मोर ऑर लेस तकरीबन इस एज की हो, और वो ज़्यादा उम्र वाली लड़की के साथ शादी नहीं करना चाहते। और जो इस एज की लड़कियां होती हैं उनके वालदेन उनको शादी उनको निकाह जो है वो उनके साथ निकाह के लिए वो तैयार नहीं होते, वो कहते हैं कि ये तो इतनी ज़्यादा उम्र क्या, हमारी बच्ची तो अभी बड़ी छोटी सी है, हम इसका इसके साथ जो है वो निकाह कैसे करा दें, इसकी इसके साथ शादी कैसे करा दें। तो एक इशू वहाँ पर यह बन रहा होता है। और जो बड़ी उम्र की लड़कियाँ हो जाती हैं 30-32-35 की हो जाती हैं, फिर ये लड़के उनके साथ शादी के लिए तैयार नहीं होते, और बिलाखिर ये उम्र दोनों तरफ जो है वो बढ़ती जाती है। और बहुत सारे ऐसे भी होते हैं कि जो फिर मतलब उनकी एज बहुत ज़्यादा हो जाती है और शादी नहीं भी हो पाती, या फिर उसके मुख्तलिफ जो है वो सिचुएशन बनती है। एक तो ये उनका मसला है। दूसरा वो हैं जो 18-20 साल के नौजवान हैं, 22-23-24 के जो यूनिवर्सिटीज़ में जा रहे होते हैं और जवानी में कदम रखते हैं, एक उनका इशू वो थोड़ा सा मुख्तलिफ होता है। वो इशारतन ख़ुद अपने वालदेन को बताते हैं कि जी हमने शादी करनी है या फलां जगह पे हमारा शादी का इरादा है, तो या तो वो ख़ुद इशारतन बताना चाहते हैं तो उनके वालदेन उनको बड़े साफ लफ्ज़ों में कह देते हैं, अगर वो बात करें तो भी, और अगर बात ना भी करें तो भी वालदेन जब बच्चा उस स्टेज पे पहुंचता है तो वो उसको बता देते हैं जैसे कैसे भी कि देखो अभी तो तुमने पढ़ना है, अभी तुमने अपने पाँव पे खड़े होना है, उसके बाद तुम शादी के बारे सोचना, ख्याल रखना कहीं ऐसी वैसी चीज़ों में ना फंस जाना, ये ख्याल बिल्कुल शादी का जहन से निकाल दो, वो तो जब अभी तुम्हारी उम्र क्या है, अभी तुम पढ़ो, अपनी डिग्री हासिल करो, उसके बाद फिर जब अपने पाँव पर खड़े हो गए, अच्छी जॉब मिल जाएगी, उसके बाद फिर शादी के बारे में सोच लेंगे, रिश्ते तुम्हारे लिए कोई ख़त्म थोड़ी होते हैं, रिश्ते ही रिश्ते हैं, बहुत सारे रिश्ते, तुम्हें इस हवाले से फ़िक्रमंद होने की ज़रूरत नहीं है। अब वो बेचारा अगर उसने कोई देखा भी है, कहीं वो करना भी चाहता है, तो वो अब खामोश भी हो जाता है या वालदेन से बात भी करता है तो कोई उससे हासिल हुसूल नहीं होता। तो वो बच्चे के जो वालदेन की रज़ा को मुकद्दम रखते हैं वो फिर इसी के अंदर खामोश हो जाते हैं और फिर मुख्तलिफ तरह के उससे इश्यूज़ बसाओ का जन्म भी लेते हैं, लेकिन ये उनका एक इशू होता है। अब ये कहाँ तक ये वालदेन का ये तकाजा कहाँ तक दुरुस्त है कि भाई अभी आप जो है वो तालीम हासिल करें, फिर उसके बाद आपकी जॉब हो जाए, फिर आप अपने पाँव पे खड़े हो जाएं, जब आप एक सेटल हो जाएं तो फिर आप शादी के बारे सोचें, और कई नौजवान उनका भी यही ख्याल होता है
अभी तो मैंने ये करना है वो करना है, जब मैं अपने पाँव पे खड़ा हो जाऊंगा, जब मैं फलां एजुकेशन हासिल कर लूंगी, फलां जॉब कर लूंगी, फिर उसके बाद मैं शादी करूंगी, ये शादी के बारे सोचूंगी। अच्छा, यहाँ पर एक चीज़ मिस हो रही होती है, उसका हमारे नौजवानों को भी एहसास नहीं होता, और बसा औकात वालदेन हालांकि ख़ुद उस प्रोसेस से गुजरे होते हैं अक्सर व बेशतर, मगर उनको अंदाज़ा नहीं होता उस चीज़ की अहमियत का। शादी क्या है? शादी दर हकीकत ये ज़िंदगी के अंदर एक शेयर्ड स्ट्रगल का नाम है, एक मुश्तरका कोशिश जिसके अंदर दो अफराद वो अपनी ज़िंदगी की खुशी और गमी के अंदर एक दूसरे के शाना बशाना खड़े होते हैं, वो हर ऊंच नीच में से गुज़रते हैं और ये उनके रिश्ते को मजबूत बनाती है, क्योंकि हर इंसान का एक अपना उसके काम काज हैं, उसके अंदर दूसरे लोग उस कदर इन्वॉल्व नहीं होते, मगर ये जो एक उनका बाहमी ताल्लुक़ होता है वो उसके अंदर जब गुज़रते हैं हर तरह की मुश्किल से भी, हर तरह के अच्छे हालात से भी, तो ये जो शेयर्ड स्ट्रगल होती है ये दर हकीकत शादी को मजबूत बनाती है। अब जब हमने स्ट्रगल करनी नहीं है, हमारे ख़्याल में ये है कि मैं जब अपना बिज़नेस अच्छा कर लूँ, अपनी जॉब बेहतर बना लूँ, फलां जगह तक पहुँच जाऊँ, अच्छा अब जो हजरत हैं, जो मर्द है वो भी माशाल्लाह उसने कामयाबी की मंजिलें तय कर ली हैं, और ख़ातून हैं वो भी कामयाबी की मंजिलें तय कर चुकी हैं, और जो कुछ उनको अचीव करना था वो कर लिया है, अब शादी करेंगे तो अब वो जो होता है ना छोटी छोटी बात पर अलहदगी का तसव्वुर वो आना शुरू हो जाता है। जैसे मैंने पहले एक मरतबा भी हालिया एक ख़बर में आई थी वो चीज़ कि वो कहीं किसी अरब कंट्री के अंदर की बात थी कि वो शादी हुई और बड़ी महंगी शादी और बड़े अमीर और कबीर दोनों तरफ बड़े अच्छे वो वेल सेटल्ड थे, शादी के 3 सेकंड ही बाद यानी उधर निकाह ख़त्म होता है और बस वो उठ के कहीं गए हैं तो वो लड़की को कोई ठोकर लगी, वो नीचे गिरी तो लड़के ने कह दिया स्टूपिड, उसने कहा यहीं पर मुझे डिवोर्स दो और मामला ख़त्म कर दो। तो मामला ये है कि जब आप ये जो शादी के रिश्ते को जो चीज़ मजबूत बनाती है वो है शेयर्ड स्ट्रगल। आपने देखा होगा, एक बात आप इस बात की गवाही देंगे कि बहुत सारे लोग या कई लोग या कुछ लोग वो जब बड़ी उम्र के हो जाते हैं, वो बसा औकात अल्लाह ताला हम सबको हिदायत अता फरमाए, वो कहीं कुछ गलत रास्तों पर चल पड़ते हैं, या फिर गलत रास्ते में कहूँ या कुछ भी इसको मैं नाम दे दूँ, कि वो अपनी बीवी को वो तवज्जो नहीं देते जो उसका हक होता है और उनकी तवज्जो किसी और जानब शुरू हो जाती है। वो बीवी जो उनके साथ रही, एक शेयर स्ट्रगल रही, एक इतना लंबा ज़िंदगी का अरसा गुजरा, लेकिन वो उसकी तरफ तवज्जो के बजाय कहीं और उनकी तवज्जो मबजूल हो जाती है, तो उसके बावजूद वो जो खातून हैं या फिर बसा औकात मर्द भी, अगर खातून कहीं इस तरह के किसी चीज़ के अंदर इन्वॉल्व हो जाती है तो वो क्या करते हैं, जिनकी एक अर्ली शादी हो चुकी होती है, एक लंबा टाइम उन्होंने गुजारा होता है, उनको वो पास्ट की स्ट्रगल याद होती है। वो खातून कहती है कि हाँ ये अभी गलत कर रहा है, ये अच्छा अमल नहीं कर रहा, जो ये अभी मेरे साथ बहुत ज़्यादती कर रहा है, ये बहुत ही गलत इकदाम है, ये भी गलती है, वो भी गलती है, ये भी ज़्यादती है, वो भी ज़्यादती है, मगर मुझे याद है कि ये किस तरह मेरे लिए अपनी एजुकेशन को भी जारी रखे हुए था, ये यूनिवर्सिटी में भी जाता था, ये जॉब भी करता था, अपने लिए भी कमाता था, मेरे लिए भी कमाता था, और घर के मामलात के अंदर भी कितनी स्ट्रगल करके हमने ये घर बनाया। तो वो जितनी स्ट्रगल वो खावन ने की होती है वो उसको याद होती है, उसी की वजह से फिर वो कहती है कि हो सकता है ये फिर बेहतर हो जाए, वो जो पुरानी कुर्बानियाँ हैं वो जहन के अंदर होती है। इसी तरह खावन जो है उसके जहन के अंदर होता है कि इसने अपनी जवानी के खूबसूरत दिन मेरे लिए सर्व किए और अभी अगर कुछ गलती इसके अंदर है, कोई खामी भी है, मगर उस वक्त ये किस तरह मेरे साथ देती रही। कई खातीन जो है वो बड़ी ही मुश्किलात में से गुज़रते हुए भी एक एक पैसा बचा के, एक छोटी छोटी चीज़ों की कुर्बानी दे के वो अपने इस घर को खड़ा करते हैं। तो ये इस शेयर्ड स्ट्रगल का नाम है। आप जब 30 के हो गए, 35 के हो गए, 40 के हो गए, मतलब जितनी ज़्यादा एज आपकी आगे बढ़ती चली गई, या आपने यूनिवर्सिटी भी कर ली, जॉब भी हासिल कर ली, आपकी जो शेयर्ड स्ट्रगल है, जो मुश्तरका कोशिश है, जो मुश्तरका ज़िंदगी के अंदर एक दूसरे के साथ खड़ा होना है, वो आया ही नहीं, वो नौबत ही नहीं आई, तो फिर साल बाद, 6 महीने बाद, 2 महीनों बाद, 2 साल बाद एक दूसरे से मुँह इधर कर लिया, दूसरे ने उधर कर लिया, बात ख़त्म हो गई। क्यों? आपके पास कुछ बैक जो आपकी माजी की कुछ यादें इस तरह की नहीं हैं कि जिसमें आपने दुख सुख इकट्ठे देखा हो। तो जब अर्ली शादी हो जाती है,
اب ارلی آپ جو بھی اب مناسب ایج اس کی سمجھ لیں اپنے اپنے حالات کے مطابق، 20-22 سال کی عمر میں، 23 کی عمر میں، 24 کی عمر میں، یہ ایک اگر اس کے ارد گرد جو بھی آپ ایج ایک مناسب سمجھتے ہیں اپنے اپنے حالات کے مطابق، اس کے اندر جو شادی ہو جاتی ہے، اب یہ وہ ایج ہوتی ہے کہ جب ایک لڑکا بھی ایک لڑکی بھی وہ زندگی کے اس مرحلے سے گزر رہے ہوتے ہیں کہ جس کے اندر ان کو سٹرگل کرنا ہوتی ہے، جس کے اندر انہیں اپنا گھر بنانے کے لیے ہو سکتا ہے اپنی ایجوکیشن بھی جاری رکھنا ہو۔ میں ایسے کئی افراد کو جانتا ہوں کہ جو خود کام کرتے ہیں، وہ ساتھ اپنی جو وائف ہیں، ان کے اہلیہ ہیں، ان کو ان کی جو ایجوکیشن کا سلسلہ ہوتا ہے اس کو وہ ساتھ جاری رکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ کئی جگہ پہ اس طرح ہوتا ہے کہ وائف کام کر رہی ہے، ہسبینڈ جو ہے وہ ساتھ ساتھ اپنی ایجوکیشن کو بھی جاری رکھے ہوئے ہے، اور ساتھ ساتھ جو ہے کوئی کہیں پہ کوئی پارٹ ٹائم، فل ٹائم، جیسا بھی اس کو مناسب موقع ملتا ہے، جاب کو بھی جاری رکھے ہوئے ہے۔ تو یہ وہ ایج ہوتی ہے جو سٹرگل کی ایج ہوتی ہے۔ اس کے اندر جب آپ ایک دوسرے کو اکوموڈیٹ کرتے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ چلتے ہیں، تو یہ رشتہ مضبوط بھی ہوتا ہے، اور یہ اس کے اندر مطلب وہ جس کو کہتے ہیں ایور لاسٹنگ کہہ لیجئے، ایک وہ یادگاریں، وہ یادیں، وہ ساتھ ساتھ کام، اس کے اندر آپ کے جھگڑے بھی ہوتے ہیں، آپ کی لڑائی بھی ہوتی ہے، اونچ نیچ بھی ہوتی ہے، بٹ یو نو یو ہیو بین ٹوگیدر ہر طرح کے حالات کے اندر، ٹف ہو، ایزی ہو، اس کے اندر آپ نے ایک دوسرے کو سپورٹ کیا تھا، ایک دوسرے کے لیے محنت کی تھی، ایک دوسرے کے لیے سیکریفائز کیا تھا۔ یہ جو چیز ہے یہ آپ مس کر دیتے ہیں جتنا آپ اپنی شادی کو ڈیلے کرتے جاتے ہیں۔ اس لیے یہ میں سوشل پہلو کے حوالے سے بھی بات کر رہا ہوں۔ یہ اگر انسان اس چیز کو سامنے رکھے تو میرے وہ نوجوان بھائی، وہ بہنیں ہیں کہ جو جن کے والدین بسا اوقات ان کو کہتے ہیں کہ بھائی یہ رشتہ میسر ہے، موجود ہے، آپ رشتہ دیکھ لیجئے، بات طے ہو جاتی ہے، شادی کر لیجئے، مگر وہ کہتے ہیں نہیں ابھی میں نے یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے، تو آپ یہ ایک بہت اہم چیز اس رشتے کے اندر آپ مس کر رہے ہیں۔ اس کے اندر میں نے جیسے کہا کہ مشکلات بھی ہو سکتی ہیں، ہوتی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ جو اس کا ایک خوبصورت پہلو ہے، یہ آپ کے اس رشتے کو مضبوط سے مضبوط تر بناتا ہے۔ ایک تو یہ اہم چیز ہے جس کی طرف بہت کم توجہ جاتی ہے۔ اگر ایک نوجوان بچے بچی کو یہ چیز سمجھ میں آ جائے اور والدین ان کو یہ سمجھا دیں، اور خود والدین کو بھی اس بات کا احساس ہو جائے، تو پھر ان کے پاس جو بھی آسان اور مناسب رشتے ہیں وہ اس کو ایکسیپٹ بھی کر لیں گے، اور آگے اپنی زندگی کا جو سفر ہے اس کو آگے بڑھاتے جائیں گے۔ دوسری چیز ہمارے ہاں ایک جو بڑا مسئلہ بنتی ہے وہ یہ کہا جاتا ہے کہ جی اب وہ جو فرمائشیں ہوتی ہیں نا، مختلف طرح کی سوسائٹی کے اندر مختلف فرمائشیں ہیں، وہ فرمائشوں کی جو ایک لسٹ ہے، بلکہ اس فرمائشوں کی لسٹ سے بھی میں یہ چاہتا ہوں کہ وہ بات میری کہیں میرے ذہن سے نہ نکل جائے جو جس پہ انفیسائز کرنا وہ اور زیادہ ضروری ہے۔ وہ ایک یہ ہوتا ہے کہ جب آپ رشتہ لینے کے لیے جاتے ہیں نا، آپ یا رشتہ دیکھنا شروع کرتے ہیں، لڑکے کے لیے یا لڑکی کے لیے، آپ یا پھر وہ خود یہ چاہتے ہیں، بہت سارے تو ایسے بھی، اللہ رب العزت رحم فرمائے ہمارے حالات پہ، کہ ایک دوسرے کو وعدے بھی کیے ہوتے ہیں کہ ہم نے شادی کرنی ہے، یہ ہے، وہ ہے، وقت گزر رہا ہوتا ہے، سال دو سال گزرتے ہیں، ہر طرح کی مطلب بات چیت ہو گئی، جو بھی ہے، اب ایک طرح سے دل بھر گیا، تو وہ کیا کہتے ہیں جی ابھی میری مرضی تو ہے، میری والدہ نے استخارہ کروایا ہے، استخارے میں کوئی اچھا استخارہ نہیں آیا۔ وہ ظالم انسان، اتنا عرصہ تو نے استخارے کے بغیر ہی سارا کچھ جو ہے وہ تو نے، چاہے وہ لڑکا ہے یا لڑکی ہے، وہ ایک دوسرے کو امیدیں دلاتے رہے اور سارا کچھ، اور آخر میں آ کے بات وہ اللہ رسول پہ ڈال دی، پہلے اپنی مرضی، اپنی خواہش کی پیروی کرتے رہے، اور جب جان چھڑانی ہے تو کہا کہ اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے ابھی اجازت نہیں ہے۔ یہ بھی ہم جو ہے وہ ایک زیادتی کرتے ہیں، اس کی طرف بھی ہمیں توجہ دینی۔ دوسری اہم بات وہ کیا ہوتا ہے کہ ہم جب کہیں رشتہ دیکھتے ہیں نا، تو اس میں ہمارا ایک بڑا اہم یہ ایشو ہوتا ہے، ہم یہ کہتے ہیں کہ جی اس ہمیں کیسے پتہ چلے کہ یہ اچھا لڑکا ہے یا اچھی لڑکی ہے، تو اس کے رشتہ داروں سے معلومات کرتے ہیں، خاموشی سے ان کا کہیں نمبر پتہ کر لیا، کہیں کوئی رابطہ نکلوا لیا، اب وہ کسی چاچے سے، کسی مامے سے، کسی ادھر سے ادھر والے سے، اس سے اس لڑکے کے بارے، اس لڑکی کے بارے معلومات لیتے ہیں، تو پھر ہمیں پتہ، پہلے وہ ہم نے جب خود دیکھا، ملاقاتیں ہوئیں، آنا جانا ہوا، بہت اچھی فیملی لگی، ایجوکیٹڈ بھی ہیں، ہر چیز ہمیں پسند بھی آ رہی ہے، سب معاملات اچھے تھے، اب جب وہ چاچے تائے سے پوچھا یا کسی اور رشتہ دار سے پوچھا، تو اس نے تو وہ خرابیاں ان کے اندر بتائیں جو ان کو خود بھی پتہ نہ ہوں گی، ان کے وہم و گمان کے اندر بھی نہیں ہوں گی۔ اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ وہ اگر آپ کے بارے میں آپ کے رشتہ داروں سے پوچھیں گے نا، تو وہ آپ کے رشتہ دار بھی آپ کے بارے وہ کچھ بتائیں گے جس کا آپ کو بھی نہیں پتا ہوگا۔ میں سب کی بات نہیں کر رہا، میں اوور آل ایک مجموعی صورتحال کی بات کروں۔ عربی کے اندر ایک لفظ کہا جاتا ہے الاقارب کالعقارب،
کہ قریبی جو ہیں وہ اکثر و بیشتر وہ اقارب اور عقارب چھوٹا سا فرق ہے تو ایک محاورہ کیا جاتا ہے کہ جتنے قریبی ہوتے ہیں وہ اکثر و بیشتر بچھو کا کردار بھی ادا کر رہے ہوتے ہیں تو یہ ہر کسی کے اقارب وہ اس میں سے کوئی نہ کوئی وہ یہ کردار ادا کر رہا ہوتا ہے تو یہ جاننے کے لیے کہ کوئی کتنا اچھا یا برا ہے یہ معیار نہیں ہے کہ آپ اس کے رشتہ داروں سے پوچھیں اور پھر بلائنڈلی اسی پہ اعتبار کر لیں اور اس کے مطابق جو ہے اس سے بھی پھر ایک اچھا خاصا ایک مناسب رشتہ اور بالکل اچھا رشتہ ہوتا ہے مگر آپ اس کو مس کر جاتے ہیں۔ ایک اور چیز وہ یہ کہی جاتی ہے کہ جی شادی تو ہم کر دیں باقی تو سب ٹھیک ہے، لڑکے کا مکان تو اپنا ہونا چاہیے نا جی۔ اچھا میں اس بات کا انکاری نہیں ہوں کہ لڑکا کم سے کم میں یہی ضرور کہوں گا کہ وہ مطلب اس کے اندر یہ چیز ہو کہ وہ ذمہ داری اپنے شولڈرز پہ اپنے کندھوں پہ وہ ذمہ داری اٹھانے کے لیے تیار ہو، وہ ذمہ داری اٹھانے کے لیے تیار ہو اور یہ تو ضرور ہونا چاہیے۔ اب جیسے اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ جی اس کا مکان بھی ہو اور پھر مکان اتنا ہو ایسا ہو ویسا ہو، اس پہ پھر میں کہوں گا اپنے اپنے حالات کے اندر اپنی اپنی بات دیکھی جائے گی، مگر اوور آل میں اگر یہ کہوں تو میرے بھائی میرے بہن جب آپ یہ دیکھیں گے کہ لڑکے کا جو ہے وہ مکان بھی اپنا ہو اور وہ اتنا ہو یہ ہو وہ ہو، تو اس میں پھر وہی بات ہوگی کہ پھر آپ کا وہ جو ایج ہے وہ تو پھر 30, 35, 40 اسی کی طرف جانا پڑے گا۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے بہت سارے نوجوان ہیں نا تو وہ کہتے ہیں کہ ان کے خود بھی یا ان کے والدین کہ ہمیں جاب نہیں مل رہی۔ جاب کیوں نہیں مل رہی؟ کیونکہ ایکسپیرینس نہیں ہے۔ بھائی ایکسپیرینس کیسے ہوگا جب جاب ہی نہیں کریں گے، کہیں کوئی جاب دے گا ہی نہیں تو ہم ایکسپیرینس کیسے حاصل کریں گے؟ اب وہ مکان کیسے حاصل کرے گا جب اس بیچارے کا بالکل ابھی جو ہے وہ زندگی کا وہ مرحلہ شروع ہو رہا ہے کہ جس میں اس نے اسٹرگل کرنی ہے، جس میں اس نے آگے بڑھنا ہے، اس نے اپنا مکان بنانا ہے، اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے۔ اچھا میں یہ بات آپ کو بتاؤں کہ اکثر و بیشتر مجموعی طور پہ اکثر یہ چیز ہوتی ہے کہ جب ایک لڑکے کی یا لڑکی کی شادی ہو جاتی ہے تو اکثر و بیشتر ان کے اندر ایک غیرت آ جاتی ہے اپنے رشتہ داروں سے، وہ اپنی خامیاں اپنے خامند کی یا اپنی بیوی کی خامیاں وہ اپنے والدین کو بتانے میں ذرا ہچکچاہٹ محسوس کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ کیا یہ تو ہماری ایک طرح کی زندگی ہے، اور وہ کوشش کرتے ہیں کہ جیسے کیسے بھی ہو ہم ایک دوسرے کا ساتھ دے کر اپنے لیے اپنا گھر بھی بنا لیں گے، اپنے سارے معاملات ان کو بھی جو ہے وہ آگے لے کے چلیں گے۔ تو یہ تمام چیزیں ہمیں اپنے ذہن کے اندر رکھنی ہے، اگر ہم یہ چیزیں نہیں کرتے تو پھر اس کے اندر جو ہے وہ مزید ڈیلیز بھی ہوتے ہیں۔ کتنے اچھے اچھے لوگ ہیں، مجھے بہت سارے ایسے لوگ ملتے ہیں، بہت ہی شریف لوگ ہوتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ جی ہماری بچے کی شادی نہیں ہے، ہر حوالے سے ان کا بچہ بھی بہت اچھا ہے، بچی بھی بہت اچھی ہے، مگر یہ جو چند چیزیں میں نے ذکر کی ہیں ان کی وجہ سے مشکلات جو ہے وہ ہوتی ہیں۔ ایک اور بڑا مسئلہ ہوتا ہے یہ ہماری جو روایتیں ہیں، ہمارے جو مختلف طرح کی ہم نے تکلفات بنا لی ہیں۔ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑی عظیم شخصیت ہے صحابہ کرام کے اندر، آپ ان 10 صحابیوں میں سے ایک ہیں کہ جنہیں اللہ کے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی خوشخبری سنائی تھی، عشرہ مبشرہ میں سے ایک ہیں۔ آپ دوسری آپ کی خاص بات یہ کہ آپ بہت بڑے امیر تھے، جس کو اس وقت کے آپ کروڑ پتی تھے، بلکہ اس سے بھی زیادہ آپ کی دولت ہوگی۔ بہت سارے مواقع پہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اللہ کی راہ کے اندر کئی ہزار، کسی موقع پہ 40,000 دینار، کسی موقع پہ ایک موقع پہ بہت سارا مال و دولت امہات المومنین کی خدمت میں پیش کیا۔ اتنا بڑا آپ کا مقام تھا، آپ کی شادی ہوئی تو آپ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گئے تو کپڑوں پہ کچھ کوئی رنگ سا محسوس ہوا، تو آپ نے فرمایا عبد الرحمن یہ کپڑوں پہ رنگ کیسا ہے؟ تو آپ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکاح ہوا تھا، شادی ہوئی ہے تو وہ کچھ خوشبو لگائی یا کوئی بھی رنگ تھا تو وہ رہ گیا۔ یعنی آپ کی شادی ہوتی ہے مدینہ طیبہ کے اندر ہوتی ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اتنے قریبی ہیں مگر آپ کو بھی نہیں پتا، اور آپ نے بھی کوئی گلہ نہیں کیا کہ عبد الرحمن ہمیں بتایا ہی نہیں۔ تو مطلب بات کا ہے کہ وہاں پہ شادی اتنا آسان تھا، تکلفات سے پاک تھی، تو اس وجہ سے پھر اس طرح کے مسائل بھی نہیں تھے۔ آج بھی اگر ہم یہ ارادہ کر لیں تو انشاءاللہ بہت ساری جو ہے اس طرح کی مشکلات وہ ختم ہو سکتی ہیں۔ مزید اس پہ بات چیت بھی کرتے ہیں، آپ کے آراء کو بھی شامل کرتے ہیں، مختصر سا وقفہ، اس کے بعد اس گفتگو کا سلسلہ کو جاری رکھتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام جستجو کے دوسرے حصے میں آپ کو خوش آمدید، اور اس دوسرے حصے کے اندر جہاں پہ ہم آپ کی کالز، آپ کے سوالات کو شامل کیا کرتے ہیں، وہیں پر آپ کے سامنے ایک سوال بھی رکھتے ہیں، اور یہ سوال خاص طور پر ان ناظرین کے لیے ہوتا ہے کہ جو عمومی طور پہ سوال کرتے ہوئے ہچکچاہٹ محسوس کرتے ہیں، پروگرام میں شامل ہوتے ہوئے ہچکچاہٹ محسوس کرتے ہیں، تو یہ ایک سوال رکھ دیا جاتا ہے کہ اس طرح سے وہ پروگرام کے اندر شامل بھی ہو جائیں اور ان کی جو ہچکچاہٹ ہے اس کے اندر ایک
آسانی کا عمل ان کے لیے بن جاتا ہے اور بہت سارے لوگ اسی وجہ سے جو ہے وہ پہلی مرتبہ کے کال اس میں کرتے ہیں اور پھر ان کا یہ سوالات کرنے کا اور دیگر معاملات کا بھی ان کا ایک ایزی ہو جاتا ہے ان کے لیے. تو آج کا جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس عمر کے اندر حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نکاح فرمایا. تین آپشن آپ کے سامنے موجود ہیں, 24, 25 اور 26. تو جو بھی اس میں سے آپ مناسب سمجھیں گے اور جو اپنے علم کے مطابق وہ آپ بتائیں گے, اور آخر میں جو درست جواب ہوگا انشاءاللہ وہ ہم آپ کے سامنے رکھیں گے. اچھا, جو ہم آج گفتگو کر رہے ہیں شادی کے حوالے سے, میں نے بات چیت کی اور اس کے جو سوشل پہلو ہیں وہ آپ کے سامنے رکھے ہیں, اور اس کا جو اب ریلیجس پہلو ہے, اس کا جو مذہبی پہلو ہے وہ بھی بڑا واضح ہے. اسلام کے اندر کوئی قدغن نہیں لگائی گئی کہ آپ جو ہے وہ اتنی عمر کے اندر ہی شادی لازمی کریں اور یہ کریں اور وہ کریں, اس کو قدغن کوئی لازمی کچھ قرار نہیں دیا گیا کسی بھی خاص ایج کو, مگر جلد شادی کرنے کو ترغیب دلائی گئی, اس کی ترغیب دلائی گئی. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ انسان کے لیے جو ہے بہت سارے فتنوں سے بچاؤ کا ایک ذریعہ بھی بن جایا کرتا ہے, تو اس کی ترغیب دلائی گئی ہے. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا تزوج العبد, جب انسان شادی کر لیتا ہے تو اس کا ہاف ریلیجن, اس کا آدھا دین ایک طرح سے مکمل ہو جاتا ہے. اب اسے یہ چاہیے کہ فلیتق اللہ, اسے اللہ رب العزت سے ڈرتے رہنا چاہیے جو اس کا باقی نصف ہے اس کے حوالے سے. اور اسی طرح آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث مبارکہ جو کہ سند کے حوالے سے اگرچہ بہت ہی کمزور ہے مگر کتب کے اندر مذکور ہے, میں اس کا تذکرہ کر دیتا ہوں کہ جس طرح اگر کوئی غلط کرتا ہے اس کا گناہ ہوتا ہے, اسی طرح اس کے حوالے سے بھی وہ حدیث مبارکہ وہ میں ذکر کرتا ہوں. کالرز کو ساتھ ساتھ شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ, آج اللہ کا کرم, الحمد للہ, آج بڑے عرصے کے بعد آپ نے اپنا جو ریکارڈ ہے وہ پہلے کال کا وہ بحال کر لیا. میں نا مجھے پتہ ہی نہیں چلا, آدھا گھنٹہ تو گزر گیا. مجھے بہت دکھ ہوتا ہے کہ ہمارا ٹائم بہت ہی شارٹ ہو گیا. بس یہ ٹائم دو گھنٹے آپ کے ایسے گزر جاتے ہیں جیسے آنکھ جھپکتے ہی. چلیں اللہ رب, بیچ میں اذان, بیچ میں مغرب کی دکھا دیتے ہیں, جماعت ہو رہی مدینہ میں, جی جی جی, اور پھر ہمارا ٹائم لے لیتے ہیں. یہ چلیں, یہ تو ساتھ ساتھ سلسلہ جاری ہے. میرا خیال ہے گھڑیاں بدل رہی ہیں نا. جی جی, پھر انشاءاللہ تعالی ہمیں بھی پورے گھنٹے دو ہی ملا کریں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ تو بتائیے کیا کہیں گے. میں نے سوال کا جواب دینا تھا آپ کو. 25 سال کی عمر میں آپ نے نکاح فرمایا اور حضرت خدیجہ الکبریٰ چھوٹی تھی. اچھا چلیں چلیں, میں انشاءاللہ مسز حسن, میں انشاءاللہ آخر میں آپ نے میری ایک بات کا جواب نہیں دیا. وہ میں سورت توبہ بھی پڑھی ہے, سورت بقرہ بھی پڑھی ہے, مجھے کہیں حضرت عزیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام نہیں آیا. اچھا, وہ آیت مبارکہ وہ قالت الیہود عزیر ابن اللہ, تو یہ سورت بقرہ کی آیت ہے؟ نہیں نہیں نہیں, جی میں نے آپ کو بتایا تھا نا, تو اسی میں انشاءاللہ اس کا جو آیت نمبر ہے وہ بھی میں بتا دیتا ہوں. مجھے صرف آیت نمبر بتا دے, میں پھر دیکھ لوں گی کہ میری نظروں سے کیوں نہیں ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, میں انشاءاللہ بتا دیتا ہوں انشاءاللہ تعالی. اللہ تعالی آپ کو اپنے ضمان میں رکھے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, بہت شکریہ. نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میں رشید بات کر رہا ہوں مانچسٹر سے. جی جی فرمائیے. میں نے آج آپ کی اس جستجو کے پروگرام میں جو گفتگو سوشل ایشو کے اوپر سنی ہے, اس میں سب سے پہلے تو یہ کہوں گا کہ ہمارے یہاں برے صغیر میں یہ ایک بڑی عرصے سے یہ چیز ہمیشہ کہی جاتی تھی کہ جستجو کے خوب سے خوب تر کہاں, اب دیکھیے ٹھہرتی ہے جا کر نظر کہاں. تو یہ جو آپ نے آج کا موضوع چھیڑا ہے, میں سمجھ رہا تھا کہ شاید آپ غالباً آؤ بات کریں, میں کبھی لائیں گے, لیکن یہ کہ اب آپ نے یہ موضوع چھیڑ کر اصل میں بہت ساری چیزوں کو ذرا سا اجاگر کیا ہے. اور اس میں جو میں ایک چیز خاص طور سے ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا, کچھ تجربے بھی مبنی ہیں, کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو انسان دوسروں سے بھی سبق حاصل کر کے سیکھتا ہے. جی جی. وہ یہ ہے کہ سب سے پہلی چیز تو ہمارے خاص طور سے جو لوگ ہیں پاکستان کے اس وقت, ان کو یہ سمجھنی چاہیے کہ ہمارا اسلام نے جو شادی کی بنیادیں رکھی ہیں ان کو اچھی طرح سے سمجھ لیں, چونکہ انہیں کی بنیادوں میں ہمارے سارے جو زندگی کے تمام پہلو آتے ہیں اس رشتے میں وہ بالکل نمایاں ہیں,
اچھی طرح سے ایکسپلین کیے گئے ہیں, ان کی جتنی مطلب وہ ہیں حکمتیں ہیں وہ بھی واضح ہیں, اور خاص طور سے آپ زیادہ اسلامی چیزوں کو ایکسپلین بھی کر سکتے ہیں کہ شادی کا جو بنیادی مقصد ہے دو افراد کے درمیان وہ ہے کیا. ایک بات تو یہ ہو گئی. دوسری بات میں یہ کہوں گا کہ جو والدین ہیں ان کو بھی اس چیز پہ بہت شروع سے نظر رکھنی چاہیے کہ ان کے بچے کل جب اپنا گھر بسائیں گے تو اس کے لیے ان کو اچھی طرح سے انہیں تیار کرنا چاہیے. آج تک یہ بہت کچھ سننے میں آتا ہے کہ صاحب ہر ایک کو ایک اچھے رشتے کی تلاش ہے. صحیح ہے. اچھا چلیں, بہت شکریہ, آپ نے تفصیل کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت کی ہے, اس پہ میں مزید بات کرتا ہوں. نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. اللہ بھاؤ کرم, الحمد للہ. میرے دو ترے سوال نے نکے نکے. جی جی فرماؤ. سوال یہ ہے کہ ایک اپنا دوست ہی ہے, وہ اللہ توبہ کرتا ہے تے وہ نال سبق جب وہ رات نوں پڑھتا ہے تو وہ لمکا کے صوفے تو تھلے جو پڑھتا چڑھتا ہے تو وہ پیر سج جاتے ہیں بہت زیادہ. اچھا منظوری ہو جائے. آمین آمین. میری طرف ایڈوانس انشاء اللہ دعا بھی مبارکہ بھی. اللہ رب العزت. باقی ایک اور بھی ہے بندہ سا پہلے تو وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی امام صاحب, آج پہلے چلے سوال کا جواب دے دوں پھر میں بات کروں گی آگے. جی جی جی. 25 سال تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک. جی جی. اور جو آج آپ نے جو موضوع رکھا وہ آپ نے حالات دیکھے آبزرو کیا اور یہ ایک ایک لفظ سچائی ہے جو آپ نے سب کچھ کہہ دیا, ہمیں کہنے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ حالات کی وجہ سے بھی ہوتا ہے اور معاشرے کی بھی وجہ سے ہوتا ہے. ہم سبھی اس کے ذمہ دار ہیں. جی. تو آپ یقین کریں رشتہ لڑکی کا لینا ہو یا لڑکے کا, دونوں طرف مسئلہ ہے. جب لڑکا اگر اس کے پاس کم تعلیم ہے تو پھر پوچھا جاتا ہے سارا کچھ کر کے, جو آپ نے فرمایا جس طرح کے سارا کچھ دیکھتا پھر کہتے ہیں جس تخارہ صحیح نہیں آیا. ہمارا جو یہ رویہ ہے نا جی, اسی کی وجہ سے یہ معاشرے میں رشتے خوب سے خوب تر, وہ بھی انکل صاحب بول رہے تھے, یہ وہ ہو گیا. اللہ تعالیٰ اس مسئلے کو بھی آپ کے کہنے سے سننے سے کاش رویے چینج ہو جائیں تو مسئلے حل ہو جائیں گے. یہی بات ہے, بالکل آپ بجا کہہ رہی ہیں, بس بات سوچنے کی اور عمل کرنے کی ہے. بہت شکریہ آپ شامل ہوئی ہیں, جزاکم اللہ خیرن. نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ اللہ کریم کرم, الحمدللہ آپ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ بالکل اللہ کا شکر ہے. بس آپ, میں آپ کا پروگرام دیکھ رہی, مجھے بہت پسند آیا. بہت شکریہ. تو پہلے بھی دیکھتی ہیں یا آج دیکھ رہی ہیں؟ یہ 25 سال عمر تھی آپ کی اور حضرت خدیجہ رضی اللہ آپ سے بڑی تھی. اچھا, تو میں نے کہا آپ پہلے بھی دیکھتی ہیں یا آج ہی دیکھ رہی تھی آپ؟ میں نرگس بول رہی ہوں, آشا کی امی بول رہی ہوں. جی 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 جی. تو اب کچھ پچھلے کچھ پروگرامز میں آپ کی کال نہیں آئی, خیریت رہی؟ نہیں آئی تھی, میں نے کیا تھا آپ سے, میرا نام نہیں آپ کو پتا, میں کرتی ہوں آپ کو ٹیلی فون. بس دیکھ لیں پھر انشاءاللہ, یہ آہستہ آہستہ جو ہے نا مجھے یہ آپ بتاتی ہیں شامل بھی ہوتی ہیں, اللہ رب العزت آپ کو برکتیں عطا فرمائے. بس آپ کا پروگرام بہت, میں کب سے دیکھ رہی ہوں, بہت اچھا لگا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے, ہم سب کے لیے اچھا ہے کیونکہ ہر بہن بھائی یہ سنے اور کوئی یہ ڈیمانڈ نہ کرے گاڑی دے دو, مکان دے دو, فلان دے دو, ڈینگ دے دو, نہیں اللہ پر چھوڑ دے. اللہ تعالیٰ جو کہ رزق اس کے اختیار میں, ہمارے اختیار میں نہیں ہے. آج کل ایک اور بھی انداز ہے ویسے, یہ اس طرح نہیں کہتے, وہ کہتے ہیں ہم جہیز نہیں مانگتے, شادی معیاری ہونی چاہیے. تو بڑھ چڑھ کر شادی کرتے, میں دیکھتی رہتی آپ بھی اتنی بڑھ چڑھ کر شادی کرتے, 7 سال کے اندر میرا نام بن جائے تو مصطفیٰ, میں دیکھتی رہتی, میں کہتے دیکھ رہے بارے مسلمانوں کو کیا ہوتا ہے. چلیں انشاءاللہ اس پہ مزید بات چیت ہوتی رہے گی, گفتگو ہوتی رہے گی, شاید کسی کے دل میں بات اتر جائے. نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم.
वालेकुम अस्सलाम जी बेटे, कौन बात कर रहे हैं? उमर। उमर, उमर क्या हाल है, आप ठीक हो? जी। तो आप स्कूल की छुट्टियां आपकी कब खत्म हो रही हैं? हॉलीडेज कब खत्म हो रही हैं? क्या हॉलीडेज कब फिनिश हो रही हैं, स्कूल हॉलीडेज? अच्छा, समझ आ रही है बेटे आपको? नहीं। अच्छा चलो बताओ, आज का जो सवाल है उसका क्या जवाब है? हमारे नबी थी। ओके चलो बेटे, ठीक है, मैं इंशाल्लाह आखिर में जिक्र करूंगा, ठीक है? बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। नेक्स्ट कॉलर, उनकी तरफ चलते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, मुझे ये पूछना था, सवाल था मेरा थोड़ा सा जी, अगर शाम की नमाज पढ़ के अगर कोई सो जाए तो एशिया की नमाज 1-2 बजे पढ़े तो साथ ही तहज्जुद पढ़े तो हो जाती है ऐसे? हो जाती है जी, हो जाती है। शुक्रिया, ठीक है जी, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैरन, आप शामिल हुई हैं और इस हवाले से आपने बात की है, मैंने बता दिया। बाकी जहाँ पे बात है ना जी, देखें शादी, आपने जैसे कहा कि ये कहा जाता है कि उसमें मुख्तलिफ जो तकाज़े होते हैं हमारे यहाँ, उसमें एक बड़ा किरदार वो लोग अदा कर सकते हैं, देखें वो लोग बड़ा किरदार अदा कर सकते हैं कि जो ये सब कुछ कर सकते हों, जो सोसाइटी के अंदर ऐसे लोग हैं ना कि जो चाहें तो मतलब महंगी से महंगी शादी करें, लेकिन वो मिसाल कायम करें, वो कहें कि नहीं हम जो है वो ये नहीं करेंगे, हम सादगी के साथ आसानी के साथ ये शादी कर रहे हैं, और उसके अंदर आप वो जो कपल है उसको, अच्छा होता क्या वो बसा औकात फिर हम ये कहते हैं ना कि शादी खुशी भी ना करें, तो भाई खुशी यही है उसका, खुशी मनाने का यही एक अंदाज़ है। ये शायद कहीं अगर आप थोड़ा सा सोचेंगे ना कहीं पर खामोशी के साथ, तो आपको ये एहसास होगा कि ये खुशी नहीं है, ये दर हकीकत वो भेड़ चाल है, सारे कर रहे हैं ना तो अब मैं नहीं करूँगा तो क्या लोग क्या कहेंगे, असल वो चीज़ है। खुशी इसके अंदर अगर हासिल होती हो, इसी यही चीज़ खुशी का नाम है, यही खुशी का मेयार है, तो बाकी वो जितने जो इस तरह के बहुत लम्बे चौड़े उसके बगैर करते हैं तो क्या वो खुशी से महरूम होते हैं? बसा औकात वो शायद उनकी ज़िंदगियाँ अगर आप देखें तो मुमकिन है कि वो उनमें से अक्सर जो है वो ज़्यादा खुशी के साथ अपनी ये जो मैरिटल लाइफ है, ये जो एक इज्दवाजी ज़िंदगी है, उसको ज़्यादा बेहतर तरीके से उसको गुजार रहे हो। तो असल में वही मसला है कि जब आप एक इरादा कर लेते हैं, देखिए नामुमकिन कुछ भी नहीं है, जब आप एक इरादा कर लेते हैं तो फिर खुद ब खुद आसानी भी होती है और आगे मामलात के अंदर बेहतरी आ जाती है। बाकी आपने जो सवाल पूछा कि सोफ़े में बैठने का, उसका भी मैं जिक्र करता हूँ। कल आखिर में एक सवाल जो रह गया था, हमारी एक रेगुलर कॉलर थी, उन्होंने वो पूछा था कि नज़र मानना और सलातुल हाजत, ये दोनों जो है इनका क्या हुक्म? देखिए सलातुल हाजत उसकी एक अपनी अहमियत है और जो नज़र है उसकी एक अपनी अहमियत है। आप नज़र मानते हैं, नज़र जो है या मन्नत मानते हैं, नज़र मानते हैं, कुरान हकीम के अंदर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, बल्कि हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम उनकी वालदा, उनका जिक्र मिलता है कि इन्नी नज़र तुलका माफ़ी बतनी मुहर्ररा, कि मैं नज़र मान रही हूँ कि ये जो मेरा बेटा होगा, जो भी तू मुझे बच्चा अता फरमाएगा अल्लाह आलमीन, वो उसे मैं तेरे दीन के लिए, तेरे घर के लिए वक्फ़ कर दूँगी। और इसी तरह अल्लाह पाक ने फरमाया वल यूफू नुज़ूरहुम हूँ, तो उन्हें चाहिए कि वो अपनी नज़रों को पूरा करें। तो नज़र जो है वो शरीयत की हदूद के अंदर रह के मानी जाए, इरादा किया जाए तो उसमें भी कोई मुज़ायका नहीं है, और सलातुल हाजत पढ़ के दुआ मांगी जाए तो वो भी खूबसूरत है, दोनों की अपनी अपनी अहमियत है। नेक्स्ट कॉलर, उनकी तरफ चलते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इमाम साहब ठीक है? अल्लाह के लिए करम अल्हम्दुलिल्लाह। आसिम साहब ठीक है माशाल्लाह। इमाम साहब मेरी गुजारिश है। जी जी फरमाइए। कि ये जो क्वेश्चन पूछते हैं ना आप, जी अंग्रेजी में भी लिखा करें, अच्छा। उसकी वजह ये है कि बहुत से बच्चे हैं जैसे हमारे पोते पोतियों में, जी वो उर्दू बेहतरीन बोलते हैं हमारी तरह, लेकिन वो पढ़ सकते हैं ना पढ़ सकते हैं, सही है, लेकिन बोल फर्स्ट क्लास सकते हैं, तो सही तो ये फायदा होगा कि वो भी उनको ही मालूम होगी इंशाल्लाह और वो जवाब भी देने काबिल होंगे। अच्छा, और तो खैर मैं क्या आपको, उम्र तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बचपन से पता थी हमें कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र जब आपकी 25 साल थी तो फिर आपका निकाह हुआ था हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से, तो जवाब तो ये है खैर जी। तो बाकी चलें आपकी राय जो है वो इस पर इंशाल्लाह जो टीम है वो देख लेगी। बहुत शुक्रिया आसिम साहब, आप शामिल हुए हैं, जज़ाकुमुल्लाह खैरन। नेक्स्ट कॉलर, उनकी तरफ चलते हैं।
علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. سوال کا جواب تو 25 سال ہے. اور دوسری بات ہے کہ بعض عورتیں ہوتی ہیں ذرا اپنے میاں سے بعضوں کی عمر زیادہ ہوتی ہے یا کیا, تو وہ ان کو کہتے ہیں ہاں یہ تو میری ماں ہے, ماں جیسی لا دی ہے وہ. تو پھر اگر وہ مطلب ہے کہ اس کو چھونا چاہے یا کہ جو جیت ادا کرنا چاہے تو اس سے پہلے اسے کفارہ ادا کرنا پڑے گا, اس پہ سر روشنی ڈالے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, میں انشاءاللہ جو ہے وہ اس حوالے سے بات کرتا ہوں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیرا. اچھا دوسرا آپ نے یہ پوچھا کہ صوفے پہ بیٹھ کے قرآن جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں یا نہیں پڑھ سکتے, مطلب پاؤں نیچے کرنا ہی ضروری ہے یا صوفے پہ بیٹھ کے ذرا پاؤں لمبے کر لیتے ہیں. ویسے آپ نے کہا کہ ان کے پاؤں سوج جاتے ہیں اگر وہ اس طرح نیچے لٹکا کے یا نیچے کر کے پڑھتے ہیں تو اس میں سوزش آ جاتی ہے, تو اس صورتحال کے اندر کیا ان کے لیے یہ اس میں کیا اجازت ہوگی یا نہیں ہوگی؟ آپ یقیناً ہر مسلمان جو ہے وہ قرآن حکیم کا ادب احترام اس کے دل کے اندر موجود ہوتا ہے, لیکن اس بات کی اجازت ہے کہ آپ جس طرح آسانی کے ساتھ قرآن شریف پڑھ سکتے ہیں یا کوئی بھی آپ ذکر اذکار کرتے ہیں, اگر آپ جیسے کہہ رہے ہیں کہ اس پہ بیٹھ کے یا پھر آپ کوئی اور ذکر کر رہے ہیں. بسا اوقات لوگ ہوتے ہیں کہ جب رات کو بستر پہ لیٹتے ہیں کوئی ذکر کرتے ہیں, اللہ رب العزت کو یاد کرتے ہیں, تو اس پہ بھی بسا اوقات ذہن میں آتا ہے کہ پتہ نہیں یہ مناسب ہے نہیں ہے, کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ میں لیٹا ہوا ہوں, پتہ نہیں میں کہیں غلط نہ کر رہا ہوں. تو اللہ رب العزت نے اپنے جو نیک بندے ہیں ان کا ذکر قرآن حکیم کے اندر اس طرح سے کیا کہ یہ وہ بندے ہیں میرے کہ جو ہر حالت کے اندر مجھے یاد کرتے ہیں, اٹھتے ہوئے بھی بیٹھتے ہوئے بھی اور اپنے پہلوؤں پہ لیٹے ہوئے بھی وہ مجھے یاد کر رہے ہوتے ہیں, ذکر کر رہے ہوتے ہیں. تو وہ ذکر کرنا بھی بجا ہے, اور اگر آپ صوفے پہ بیٹھ کے قرآن حکیم کو پڑھتے ہیں اس کی تلاوت کرتے ہیں تو اس میں بھی کوئی مذائقہ نہیں ہے. باقی جہاں تک آپ نے یہ پوچھا کہ روزے رکھنے کے حوالے سے کہ متواتر جو ہے وہ روزے رکھنا اور یا پھر جمعرات اور پیر کا روزہ رکھنا, اس میں دونوں میں کیا فرق ہے؟ دیکھیں ویسے شرعی طور پہ اصولی طور پہ تو جو 5 دنوں کے سوا آپ سال کے اندر کہیں پر بھی تمام دنوں کے اندر جو ہے وہ آپ روزہ رکھ سکتے ہیں, اور روز رکھنا چاہیں تو روز بھی رکھ سکتے ہیں. باقی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو اکثری معمول تھا وہ ہر آپ پیر کو اور جمعرات کو بھی روزہ رکھتے ہفتے کے دن, اور اسی طرح جو ایام بیز ہوتے ہیں ان کے ان دنوں کے اندر تین دنوں کے اندر آپ روزہ رکھا کرتے تھے. اور اسی طرح آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس روزے کی سب سے زیادہ مطلب اس کی فضیلت کو یا اسے پسند فرمایا اپنے صحابہ, ایسے ایک صحابی آئے جنہوں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں روز روزے رکھنا چاہتا ہوں, تو آپ نے ان کو یہ مشورہ دیا, یہ تلقین فرمایا کہ آپ جو صوم داؤدی ہے اس کا اہتمام کر لیا کریں. وہ کیا ہے کہ ایک دن روزہ رکھا اور ایک دن چھوڑ دیا. تو یہ مختلف روزوں کے رکھنے کے طریقہ کار ہیں, اگر ان کے کام کاج پہ ان کے معاملات پہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا تو اس میں کوئی بھی جو ہے وہ حرج نہیں ہے, وہ اس طرح روزہ جو ہے وہ رکھ سکتے ہیں اور اس کو کنٹینیو وہ کر سکتے ہیں. باقی جو ہمارے ریگولر کالر نرگس صاحبہ شامل ہوئیں اور شادی ہی کے حوالے سے انہوں نے بھی اپنی رائے جو ہے وہ شامل کی اور اس حوالے سے بات چیت کی, تو یقیناً یہی ہے کہ اگر ہم اس کو قرآن و حدیث کی روشنی کے اندر دیکھتے ہیں, وہ احکامات ہیں جو ہمارے سامنے ہیں, ہمارے اور تقریباً ہر ایک کو معلوم ہے ہمارے یہاں. بلکہ ایک چیز یہ کہی جاتی ہے کہ جی جب آپ نکاح پڑھائیں تو اس پہ کچھ لوگوں کو جو ہے وہ نکاح کی اہمیت کے حوالے سے بتا دیں. ہم جتنے بھی وہاں پہ دیگر جو کام ہو رہے ہوتے ہیں ان کی طرف ہم توجہ نہیں کرتے, ان کی طرف بھی توجہ کرنی چاہیے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو نکاح کی اہمیت ہے ٹھیک ہے وہ 5 منٹ کے اندر اس کو بچے بچی کو کیا سمجھ میں اس کے آئے گا, لیکن چیزیں ہمیں معلوم ہیں ہمیں احساس بھی ہے, مگر جو ہماری سوشل ایشوز ہیں یا جو ہماری سوسائٹی کی جو ریالٹی ہے جو حقیقت ہے وہ قدر تلخ ہے, اس کا جو معیارات ہیں وہ مختلف ہیں. وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ ایک جو دوڑ لگی ہوئی ہے ایک ریس لگی ہوئی ہے اس کے اندر سے ایون بڑے بڑے جو ذہن دینی ذہن رکھنے والے لوگ ہیں ان کے لیے بھی بسا اوقات مشکل ہو جاتی ہے. کئی نوجوان کہتے ہیں کہ جی ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں کسی قسم کا جو ہے نا وہ جہیز نہیں چاہیے, کسی اور چیز کا ہم تقاضا نہیں کرتے, بس ہم یہ چاہتے ہیں کہ خاموشی کے ساتھ شرعی طریقے سے جو ہے وہ ایک نکاح ہو جائے, باہم اجاب و قبول ہو جائے, اپنے جو قریبی رشتہ دار ہیں ان کی موجودگی کے اندر نکاح ہو جائے, اس کی خوشی ہو جائے. تو لیکن اگلے کہتے ہیں کہ جی اب یہ ایک ہی موقع ہے
تو اس کو ہم نے اپنے انداز کے ساتھ سیلیبریٹ کرنا، سیلیبریٹ کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، خوشی کا اظہار کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے، مگر اسراف کرنا اور لمٹ سے اپنی استطاعت سے بڑھ کے ہم کرتے ہیں، دیکھیں نا، کیونکہ وہ ایک کمپٹیشن سا بن جاتا ہے، پتہ یہ چلے کہ جی فلاں نے اتنا کیا تھا تو ہم نے ان سے زیادہ جو ہے وہ مہنگی جگہ پہ گئے ہیں اور زیادہ خرچ کیا ہے، ایک وہ اس کمپٹیشن کے اندر ہم آتے ہیں اور بہت ساری چیزیں اس کے اندر جو ہے وہ ہو رہی ہوتی ہیں، تو اس لیے اگر ہم اپنا سادگی کا معیار خود اپنے لیے کرتے ہیں اس میں ہمارے اپنے لیے بھی آسانی ہے، اور خاص طور پہ وہ لوگ کے جو اس سب کو افورڈ نہیں کر سکتے ان کے لیے بھی ایک آسانی ہو جاتی ہے، اور وہ ایک طرح سے جس کو ہمارے لیے وہ شرمندگی ایک بنا دیا جاتا ہے وہ اس سے بھی محفوظ ہو جاتے ہیں۔ نیکسٹ کالر انہیں شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ جی فرمائیے۔ مولانا صاحب آپ کیسے ہیں؟ اللہ کریم و کرم، الحمدللہ آپ ٹھیک ہیں؟ جی اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے۔ میں آج آپ کا بیان سنا جو کہ بہت ہی حقیقت پر مبنی ہے۔ یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ بھائی جتنا بھی بولا جائے کم ہے۔ اب میرے بیٹے کی شادی نہیں ہو رہی ہے، اس لیے کہ جیسے ہی فون پہ بات ہوتی ہے کسی فیملی سے وہ پورا نام نقشہ سب پوچھ لیتے ہیں کہ تمہارا کیا بیٹے کا کیا نام ہے، بیٹے کے باپ پر کیا نام ہے وغیرہ وغیرہ، اور پھر خود ہی آپ کمپیوٹر پہ سرچ کر لیتے ہیں، سارا کچھ دیکھ لیتے ہیں اور اس کے بعد انکار کر دیتے ہیں۔ ایک بار مل کر تو دیکھو فیملی کو، ایک بار دیکھو پڑھا لکھا لڑکا ہے، خوبصورت لڑکا ہے، لیکن بس وہ گھر بیٹھے بیٹھے ایسے انکار کر دیتے ہیں جیسے یہ کوئی فضول سی فیملی ہے یا فضول سا کوئی لڑکا ہے۔ تو مجھے تو بہت تکلیف ہوتی ہے جب کوئی ایسے بہیو کرتا ہے، لیکن پھر یہ سوچتی ہوں کہ بھئی اگر آپ کی بیٹی اس وقت 40 سال کی ہوگی ہے تو کیوں ہو گئی ہے؟ اس لیے کہ آپ کسی سے ملنے پر بھی راضی نہیں ہو تو زندگی کیسے گزاریں گے آپ آگے؟ تو اینی وے یہ ایک ناسور ہے جو لوگ سمجھنے سے قاصر ہے کہ شادی کا یہ مطلب نہیں ہوتا۔ جی ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ بالکل، چونکہ ہم بریک کی طرف جا رہے ہیں، ایک اور کالر ہے ان کو شاید شامل کر لیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امام صاحب، جناب زبیری صاحب فرمائیے۔ جی میں خاتم بدہم، جس روش پہ ہم چل پڑے ہیں، ہمارے بچے اور بچیاں چل پڑے ہیں، میں بہت سے مسائل دیکھ رہا ہوں اور دیکھ بھی رہا ہوں، فیوچر میں دیکھنے کی بجائے اب بھی مسائل شروع ہو گئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ ایک عورت میں صرف 4 خوبیاں دیکھیں، اس کی خوبصورتی کیا ہے، اس کا خاندان کیا ہے، اس کی دولت کتنی ہے، اس کی اخلاق یعنی اس کا جو ہے اللہ کے ساتھ لگاؤ جو ہے وہ کیسا۔ اچھا زبیر صاحب، آپ بڑی خوبصورت بات کر رہے ہیں، چونکہ ہم بالکل بریک کی طرف جا رہے ہیں تو میں یہ چاہوں گا کہ جیسے ہم بریک سے واپس آتے ہیں آپ دوبارہ پھر ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں، اور تاکہ یہ جو بات چیت کا سلسلہ ہے یہ بھی جاری رہے، اور بالکل آپ نے جس بات کی طرف اشارہ کیا ہے اس کی بھی بڑی اہمیت ہے، ہمارے بہت سارے لوگوں کو یہ بنیادی چیز جو ہے وہ اس کا بھی علم نہیں ہوتا، لیکن ظاہر ہے بریک بھی درمیان کے اندر جو ہے یہ ایک حصہ ہوتا ہے۔ انشاءاللہ جیسے ہم بریک سے واپس آئیں گے اس موضوع پہ آپ کی رائے کو بھی شامل کریں گے اور دیگر جو احباب ہیں ان کی کالز کو بھی ساتھ شامل کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین کرام، پروگرام جستجو کے آخری حصے میں آپ کو خوش آمدید، اس کے اندر بھی انشاءاللہ آپ کی کالز بھی شامل کرتے ہیں، سوالات و جوابات کو بھی شامل کرتے ہیں، اور جو آج کا سوال آپ کے سامنے رکھا ہے اس کے آپ کی طرف سے جو جوابات ہیں ان کو بھی شامل کریں گے۔ ایک اور سوال جو کہ بریک سے پہلے آیا تھا، ہمارے ایک کالر تھے، انہوں نے کہا کہ اگر کوئی جو ہے خاتون خاوند سے عمر میں بڑی ہوتی ہیں اور خاوند ان کو یہ کہہ دیتا ہے کہ تم تو میری ماں ہو، یا اس طرح کے کچھ الفاظ جو ہے، یا اسے ماں کہہ دیتا ہے، یا اس طرح کی کچھ باتیں، اس طرح کے الفاظ استعمال کر دیتا ہے، تو کیا اس سے نکاح ختم ہو جاتا ہے یا طلاق ہو جاتی ہے، یا اس کا کیا حکم ہے؟ دیکھیں، جو زمانہ جاہلیت کے اندر ایک رسم تھی، ایک طریقہ کار تھا، طلاق دینے کا ایک طریقہ تھا جس کو زہار بولا جاتا ہے، یعنی کہ اس میں وہ بیوی کو یہ کہہ دیا جاتا کہ تم میرے لیے اس طرح ہو جیسے میری ماں ہے، یعنی کہ تم حرام ہو میرے لیے، اور اس کے ساتھ یہ طلاق دینے کا ایک کے لیے ایک یہ لفظ استعمال کیا جاتا تھا، تو اس کا پھر
قرآن حکیم کے اندر اس کا ذکر بھی کیا اللہ رب العزت نے سورہ مجادلہ کے اندر، اور ساتھ یہ بتا دیا کہ جو اس طرح سے کریں ان کو کفارہ ادا کرنا پڑے گا۔ لیکن یہ جو عام لینگویج کے اندر کبھی مذاق میں یا ویسے ہی کہنا، اس سے جو ہے وہ یہ کہنا نہیں چاہیے، اس طرح کے الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے۔ الفاظ کا اپنا اپنا تقدس ہوتا ہے، لیکن اگر کوئی اس طرح سے کہہ دیتا ہے تو اس سے نکاح پہ کوئی حرج جو ہے وہ واقع نہیں ہوتا، کیونکہ ظاہر ہے اس میں اس کی نیت شامل نہیں ہے، وہ جو ظہار ہے وہ کچھ اور صورتحال ہے۔ اور یہ عام بات چیت میں کبھی مزاح میں کوئی اس طرح کے الفاظ استعمال کر دینا، اس سے نکاح پہ جو ہے وہ کوئی فرق نہیں پڑتا اور نہ ہی اس سے طلاق واقع ہوا کرتی ہے۔ کالرز کو ساتھ شامل کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی امام صاحب، آج بغیر کسی تمہید کے میں آپ کی جی اجازت سے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی شان میں جو منقبت ہے، مجھے ایک بہت اچھی مطلب نظر سے گزری ہے، تو اس کے لیے چند اشعار پڑھنا چاہتی ہوں۔ جی جی ضرور۔ جی پہلے تو میں آپ کی اجازت سے تمام ناظرین سے کہنا چاہوں گی کہ اس جمعرات 22 جماعت ثانی ہے، تو اپنے گھر میں حضرت صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے لیے فاتح شریف کا اہتمام کر کے ان کے جی درجات کی بلندی کے لیے دعا کا اہتمام کریں۔ تو اشعار کچھ ان کے منقبت کے کچھ ایسے ہیں کہ وہ صدیق اکبر جس کا لقب ہے، وہ پہلا خلیفہ، وہ پہلا عرب ہے، وہ پہلا مددگار، پہلا صحابی، نبی نے جسے ہر قدم پر دعا دی، وہ افضل البشر بعد از انبیاء ہے، وہ جان صداقت، وہ جان وفا ہے، نبیوں سے کم تر، اماموں سے اعلیٰ، محمد سے ہر دم وفا کرنے والا، وہ سارے کا سارا تھا قرآن جیسا، خدا کے ہر ایک فرمان جیسا، دعا کے لیے گر وہ لب ہلا دے، خدا اس پہ اپنے خزانے لٹا دے، وہی ثانی اثنین کا ہے مخاطب، اسی کے لیے ہیں بڑے سب مراتب، رسالت کے قدموں پہ رکھ دے بلا کے، چلیے گھر کا گھر اپنے سر پر اٹھا کے، کوئی اس کو صدیق مانے نہ مانے، دیے ہیں مگر اس کو رتبے خدا نے، وہ جب بھی خدا سے دعا مانگتا ہے وہ اپنے لیے مصطفیٰ مانگتا ہے، نبی سے وہ نظر ہٹاتا نہیں ہے، جہاں ہے نبی وہ اب بھی وہی ہے، سبحان اللہ، وہ سارے کا سارا خدا کے لیے تھا، وہ زندہ فقط مصطفیٰ کے لیے تھا، نبوت کے جتنے بھی جھوٹے تھے دائی، بلا خوف ان سب کی گردن اڑائی، وہ صدیق اکبر جس کا لقب ہے، وہ پہلا خلیفہ، وہ پہلا عرب ہے۔ ماشاءاللہ، بہت شکریہ مسز ناصر، بڑا خوبصورت آپ نے منقبت پیش کی ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کال جو ہے وہ آپ بریک پہ چلے گئے تھے، میں یاد کر رہا تھا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کو فوقیت دی ہے وہ تقویٰ ہے۔ جی جی، لیکن آج کل جو ہیں وہ مرد جو ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں الزبتھ ٹیلر یا کیلی پترا مل جائے، اور جو جی جی، اور عورتیں یہ چاہتی ہیں کہ کوئی ایسا مرد جو ملے دنیا میں سب سے حسین ترین ہو، یوسف علیہ السلام کی طرح ہو، یہ ممکن نہیں ہے، اس میں کچھ کمپرومائزز کرنے پڑیں گے، نہیں تو وہ ہم ایسے ڈیزاسٹر کی طرف چل جائیں گے۔ میں نے پہلے عرض کیا کہ خاکم بدھان میں دیکھ رہا ہوں بہت سارے، اور آپ بھی الحمدللہ آپ بھی ذی شعور آدمی ہیں، آپ بھی دیکھ رہے ہیں کہ معاشرے میں کیا ہو رہا ہے، تو ہمیں یہ چاہیے کہ کچھ نہ کچھ دیکھیں۔ بعض لوگوں نے یہ ایک طریقہ پکڑا ہوا ہے کہ وہ دیکھتے ہیں کسی جگہ لڑکی کے پیرنٹس نے اشتہار دیا یا کچھ انفارمیشن دی، وہ آتے ہیں کھانا کھا کے چلے جاتے ہیں، کسی اور گھر میں اگلے ہفتے جاتے ہیں، پھر کسی اور گھر میں جاتے ہیں، پھر انہوں نے جناب کھانے کے بہانے انہوں نے جناب ایک ایسا انہوں نے شغل قائم کر رکھا ہے، دو تین آدمی جاتے ہیں، کھانے کی کوئی بات نہیں ہوتی، لیکن انہوں نے ایک وتیرہ ایسا بنا رکھا ہے، لوگوں کو الو بناتے ہیں۔ ایسا نہیں کرنا چاہیے، ہر آدمی کی بیٹیاں ہیں، ہر آدمی کے بیٹے ہیں، اس میں جب تک ہم کمپرومائز نہیں کریں گے تو ہم کہیں خاکم بدھان۔ میں دوبارہ عرض کرتا ہوں۔ جی بالکل بالکل، زبیری صاحب آپ نے جو ہے یہ درست اس حوالے سے بات کی ہے کہ جب تک اس کی طرف یہ سلسلہ اس طرح جاری رہے گا تو بہت سارے مسائل آلریڈی شروع ہو چکے ہیں اور آگے جو ہے وہ مزید مشکلات کھڑی ہو سکتی ہیں۔ بہت شکریہ، جزاکم اللہ خیر۔ نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ امام صاحب، میں اسپیک ان انگلش پلیز، بیکاز آئی کین انڈرسٹینڈ اردو بٹ آئی کینٹ اسپیک، از دیٹ اوکے؟ جی جی فرمائیے، کیا نام ہے آپ کا؟ علی۔ جی جی جی، علی بن عبداللہ۔ ماشاء اللہ، جی فرمائیے۔ اس ریگارڈنگ این آیت ان قرآن وچ آئی کیم اکراس ریسنٹلی ان وچ سیز
نزل القرآن العربية لتنذر أم القرى ومن حولها. In English, it means that God has revealed the Quran in Arabic for the people of Makkah and the surrounding area. But you and I, you Pakistanis and Asians and Indians, according to this Quranic ayat, Quran is not for you and me, it is for the Arabs. And it is for revealed in Arabs for the Arabs and for people of Makkah and around Makkah. So why are you and I, we are concerned about this religion? We don't have to be Muslims. Achha, chale, Ali, aap shamil huye Quran ki, aap mere saath hi hain? Ji. اچھا علی آپ یہ جو پہلی آیت ہے قرآن حکیم کی یا بلکہ جہاں سے سورہ بقرہ کا آغاز ہوتا ہے وہ بھی تو آپ کی نظر سے گزری ہوگی الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین Yes, but this آیت and this surah you mentioned is مدینہ surah. This was revealed in مدینہ the first surah in مدینہ but I'm talking about another surah is the surah number 42 آیت number 7 the one that I mentioned نزل القرآن العربية لتنذر أم القرى ومن حولها القرآن نہیں ہے دیکھیں بعضوں نے ایک تو یہ ہے کہ نزل القرآن اور پھر دوسرا یہ لتنذر أم القرى ہے ٹھیک ہے پھر میں اس پہ مزید جو بات ہے وہ میں ساتھ آپ کو اس حوالے سے بتا دیتا ہوں ٹھیک ہے بہت شکریہ آپ شامل ہوئے نیکس کالر ان کی طرف چلتے ہیں جی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محمد کیا حال ہے آپ کا الحمدللہ اللہ کریمہ کرم آپ ٹھیک ہیں جی الحمد للہ ٹھیک ٹھاک آپ سے نا میں نے دو تین سوال پوچھنے میں نے آپ سے جی فرمائیے جی پہلے میں نے آپ سے یہ پوچھنا ہے کہ اگر نماز پڑھتے ہوئے عورت کی پلائی سے کپڑا پیچھے ہٹ جائے تو کیا نماز ٹوٹ جاتی ہے ختم ہو جاتی ہے اچھا اور جی دوسرا میں نے یہ پوچھنا تھا کہ جب فجر کی قضا نماز ہم قضا نماز ہو جاتی ہے قضا ہو جاتی ہے تو ظہر کی نماز پہلے پہلے تو پوری نماز پڑھنی ہوتی ہے نا فجر کی تو سنت کی نیت کیسے کرنی ہوتی ہے قضا کہنا چاہیے کیسے سنت کی نیت کریں صحیح ہے اور جی تو تیسرا سال میں نے یہ کرنا تھا کہ کیا مسلمان ٹیٹو بنوا سکتے ہیں کہ بعض مسلمانوں کو میں نے دیکھا انہوں نے ٹیٹو بنوائے ہوئے ہیں ٹھیک ہے میں انشاءاللہ اس حوالے سے ذکر کر دیتا ہوں ٹھیک ہے جی بہت شکریہ جزاکم اللہ خیرا اچھا ہمارے یہ بھائی شامل ہوئے پہلے تو زبیری صاحب انہوں نے بھی جو ہے وہ یقیناً جس حوالے سے بات کی ہے وہ بڑا واضح ہیں اور انسان اپنے جملہ معاملات کے اندر اگر اس چیز کو ذہن میں رکھ لے تو بہت ساری آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں تقویٰ جو ہے یہ معیار ہے اور اگر اسی کو ہم اپنے زندگی کے معاملات کے اندر اپنا معیار بنا لیں تو یقیناً شادی کے معاملات ہوں یا دیگر معاملات ہوں ان کے اندر آسانی ہو جاتی ہے اس کے بعد ہمارا یہ ایک اور بھائی شامل ہوئے علی جنہوں نے اپنا نام بتایا انہوں نے قرآن حکیم کی آیت مبارکہ کے حوالے سے ذکر کیا لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى وَمَنْ حَوْلَهَا آپ نے کہا کہ یہ قرآن جو ہے یہ ام القرا کے لیے مکہ والوں کے لیے اور ان کے ارد گرد والوں کے لیے دیکھیں قرآن حکیم کی آیات مبارکہ مختلف ان کا جو شان نزول ہے اور اس کے مطابق ان کا نزول ہوتا رہا مختلف اسباب کے اندر اور مختلف لوگوں کے لیے مختلف حوالے سے اچھا اس کا یہ مطلب نہیں ہے اگر یہ کسی ایک آیت مبارکہ کے اندر اللہ رب العزت نے اہل مکہ اور ان کے ارد گرد کا ذکر کیا تو دیگر مقامات پر ہدی للعالمین اسے کہا ہے ساری کائنات کے لیے تمام لوگوں کے لیے اسے ہدایت قرار دیا ہے اور کہیں پر یہ ارشاد فرمایا ہے کہ قل لا اجتمعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل ھذا القرآن لا یاتون بمثلہ پوری انسانیت کیا بلکہ جن و ان سب کو اس بات کا چیلنج دیا ہے کہ یہ قرآن اللہ رب العزت نے عربی زبان کے اندر نازل کیا ہے اور اس لیے نازل کیا ہے کہ تمہارے لیے ہدایت کا سامان اس کے اندر رکھا ہے اب چاہے تمام انسان کیونکہ وہ اہل عرب یہ کہا کرتے تھے کہ یہ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود سے گھڑ کے لے آتے ہیں خود سے بنا لیتے ہیں خود سے تیار کر لیتے ہیں تو لہٰذا یہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ خود سے تیار کرتے ہیں تو تم بھی اہل زباں ہو فصیح ہو بلیغ ہو تو اس کی مثل خود بھی قرآن بنا کے لے آؤ تو یہ چیلنج پھر صرف انہی کو نہیں بلکہ پوری انسانیت کو یہ چیلنج دیا گیا تو اس میں اختصاراً یہ ہے کہ مختلف آیات مبارکہ کے اندر اللہ رب العزت نے ہماری جو رہنمائی فرمائی ہے اس کے کئی جگہ پر اہل مکہ کو خطاب ہے کئی جگہ پر تمام اہل ایمان کو خطاب ہے کئی جگہ پر تمام انسانیت کو اللہ رب العزت نے جو ہے وہ خطاب فرمایا ہے تو اس لیے اس کا آپ کسی ایک چیز کو سپیسیفک نہیں کر سکتے مجھے اندازہ ہے آج کل نوجوان جو ہے وہ ان کے ذہنوں کے اندر مختلف طرح کے شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں آئی ہیو بین تھرو دس مائی برادر علی جس سچویشن کی آپ بات کر رہے ہیں اور جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں ان تمام مراحل سے گزر کے یہ تمام مختلف چیزیں دیکھ سن کے اب واضح یہی ہوتا ہے
کہ انسان ادھر ادھر بھٹکنے کے بجائے اگر قرآن حکیم کی تعلیمات سے وابستہ رہے. آپ نے کسی نہ کسی کو تو فالو کرنا ہے کہیں نہ کہیں. آپ جیسے دیکھیں نا, آپ کیا جو ہے وہ جتنا زیادہ کوئی انسان ذہین و فتین ہے اس نے کسی نہ کسی کو فالو کرنا. وہ قرآن حکیم کو اگر فالو نہیں کر رہا تو وہ ہو سکتا ہے گاڈز ڈیلیوژن, اس کو وہ پڑھ رہا ہے, اس کی وہ بک پڑھ رہا ہے یا دیگر جو اس طرح کی بکس ہیں ان کو پڑھ رہا ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں زیادہ ذہینوں میں اسے فالو کر رہا ہوں, تو اسے بھی وہ فالو کر رہا ہے. اب یہی چیز ہے کہ اگر انسان ایک انسان کو فالو کرنے کے بجائے ایک جو الہامی کتاب ہے قرآن حکیم کی جو تعلیمات ہیں ان کو اگر پڑھے اور ان کے اوپر عمل پیرا ہو تو یہ اس کے لیے آسان بھی ہے اور باعث سکون بھی ہے. ورنہ انسان اکثر و بیشتر بھٹکتا رہتا ہے, اس کی روح بھی پریشان ہوتی ہے, خود بھی پریشان رہتا ہے. اللہ رب العزت آسانی کا معاملہ فرمائے. اور یقیناً جو اس کا آپ پوچھنا چاہتے ہیں میں نے تفصیل کے ساتھ اس کا ذکر کر دیا. باقی آپ نے کہا کہ فجر کی سنتیں اگر قضا ہو جاتی ہیں تو اس کو کس طرح سے پڑھیں گے. اگر تو آپ اسی دن پڑھ رہی ہیں تو آپ اس کی قضا کریں گی, بلکہ اگر آپ اس کو اس سے پہلے پڑھ رہی ہیں, زوال سے پہلے پڑھ رہی ہیں, تو آپ سنتیں بھی پڑھیں گی اور اسی طرح جیسے آپ دیگر نماز کی نیت کرتے ہیں اس کی بھی آپ نیت کریں گے. اگر آپ اس سے بعد کر رہی ہیں تو پھر قضا کرنا سنتوں کا ضروری نہیں ہے, اگر کر لیں تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. بدن پر نشانات نہیں بنوانے چاہیے. کلائی سے اس طرح اگر کوئی اتفاقاً کپڑا آگے پیچھے وقتی ہو جاتا ہے تو اس سے نماز نہیں ٹوٹے گی. نیکسٹ کالر ان کی طرف چلتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی پجان, مارے سے دعا کرو, مارا بچہ ایک بس بجنا پالنا نہیں کچھ کھ نہیں, بس بڑے بڑے پٹھے کم کرنا, مارے کے دعا کرو. اللہ پاک آسانی فرمان. جی تساں تا کیا ایج ہے بچے نہیں؟ او 20 سالاں نا. اچھا تے اس نے ابو بھی تھے یہ برا پیرو دعا کرے نا, ابو نہیں بجنا نہ ماری بجنا کہہ کر. چلو اللہ پاک آسانی نے معاملہ فرمایا اور اپنا کرم کرا. ٹھیک ہے جی. کوئی ان کی دسو کوئی پڑھنے سننے سے یا ہمارے تے دعا کرے ضرور. جی میں ضرور انشاءاللہ دعا گو بھی ہوں. اللہ رب العزت آپ کے لیے آسانی کا بھی معاملہ فرمائے اور میں اس حوالے سے مزید جو ہے وہ بات چیت بھی کرتا ہوں. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ, جزاکم اللہ خیرا. اسی پہ ہی بلکہ میں ساتھ آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ یہ جو اس طرح کا جو ایشو ہوتا ہے نا بچوں کے معاملات کے اندر, ہمارے یہاں مختلف اس کی وجوہات ہیں. میں اکثر یہ ذکر کرتا ہوں کہ دیکھیں آپ دعا کریں, آپ اعمال بھی کریں, ان کی اپنی اہمیت ہے, ان کی اپنی افادیت ہے اور وہ اپنی جگہ پہ ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ریزنز کو تلاش کرنے کی کوشش کریں. اکثر و بیشتر وہ بچے کہ جو اس طرح کا ایٹیچیوڈ رکھتے ہیں اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی ریزن ہوتا ہے. مختلف اس کے ریزنز ہو سکتے ہیں, کہیں پر ان کے بچپن کے اندر کے کچھ معاملے ہوتے ہیں اور کہیں پر جو ہے وہ جو رویے ہوتے ہیں والدین کی, بسا اوقات وہ بچہ کہیں یہ محسوس کر رہا ہوتا ہے کہ شاید مجھے وہ محبت وہ پیار نہیں ملا, شاید دوسرے بچوں کو زیادہ اہمیت دی گئی ہے, تو وہ اپنی موجودگی کا احساس دلانے کے لیے بسا اوقات اس طرح کی چیزیں کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ چیزیں آپ کو تمام جو اس کے نفسیاتی ایشوز ہیں ان کی طرف بھی توجہ کرنا ہوگی. اس کو پیار, اس کو شفقت, اس کو محبت, اس کے ساتھ بات چیت کریں, اس کی کونسلنگ کریں. پہلے تو ان چیزوں کی طرف توجہ کریں, پھر ساتھ ساتھ میں انشاءاللہ دعا گو بھی ہوں اور مزید اس حوالے سے میں کچھ بتاتا بھی ہوں آپ کو. نیکسٹ کالر ان کو ساتھ شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امام صاحب. جی جی فرمائیے گا. جلدی تھوڑی بات کروں گا. جی جی. کہ کسی مذہب کو دیکھ لیں آپ دنیا کے. جی. وہ کہاں شروع ہوا اور کہاں اینڈ ہے اس کا. صحیح ہے. کوئی بھی پکڑ لیں آپ. صحیح ہے. اور کوئی ایسا مذہب نہیں ہے جس کے متعلق جو قرآن کریم میں جو آپ نے فرمایا نا کہ تمام جہانوں کے لیے, آپ کو کسی کتاب میں نہیں ملے گا, لیکن وہ سارے جہانوں میں پھیل گیا. جو بھی مذہب شروع ہوا, بدھزم, کرسچن, ہندوازم, جوڈائزم, سکھزم, تو یہ تو ایک مذہب کا طریقہ ہوتا ہے کہ وہ ایک جگہ پہ ٹھہر نہیں سکتا, کیونکہ جو کنوینس ہوتا ہے, یقین کرتا ہے, چاہے وہ کوئی بھی ہو, اس پہ یقین کر کے وہ اڑ جاتا ہے. لیکن جو سمجھدار لوگ ہوتے ہیں وہ سمجھ کے غور و فکر کرتے ہیں تو وہ اس پہ چلتے ہیں, پھر جو صحیح راہ ہوتی ہے. جیسے کہ کوئی بھی سبجیکٹ لے لیں آپ دنیا کا, فزکس, کیمسٹری, بایولوجی, میتھمیٹکس, سب سے بہترین ڈھونڈتے ہیں آپ لکھنے والا, آپ اس کو پڑھتے ہیں, اس کو پڑھ کے سمجھتے ہیں, اس کو فالو کرتے ہیں. تو ہمارے قرآن کریم اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات وہ اس کے کوئی مقابل ہے ہی نہیں دنیا میں. تو اسی لیے قرآن کریم حق پر ہے اور اس کی ایک بات, اور ہر بات موقع کے منہ پر انسان کرتا ہے, موقع کے بعد پہ دنیا میں اصول ہے. کوئی پریزیڈنٹ جاتا ہے تو اسی کے مطابق ماحول کے بات کرتا ہے, اسی گفتگو کرتا ہے, کہیں اور جاتا ہے گفتگو کرتا ہے, تو یہ تو ہوتا ہی ہے. ایک قوم سے خطاب کرتا ہے دوسری طرف کرتا ہے تو دوسری طرح, تو یہ اصول چلا آ رہا ہے. تو
ہمارے لوگوں کو سمجھنا چاہیے اور ان کو گمراہ نہیں ہونا چاہیے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں مختلف طرح کی جو سختیاں ہیں نا, میں بہت ہی مطلب اس حوالے سے چیزیں آپ خاص طور پہ آج کل سوشل میڈیا کے اوپر بھی نوجوان جو دین سے جو دور ہوتا ہے اس کے اندر کچھ غلط فہمیاں بھی ہوتی ہیں, اور اس میں ایک بڑا کردار ہمارے ان لوگوں کا ہوتا ہے کہ جو جن کی پہچان مذہبی حوالے سے ہوتی ہے, ان کا کردار یہ بڑے اہمیت کے حامل ہوتا ہے, ان کی اور اس کی بہت بڑی ضرورت ہوتی ہے. اللہ رب العزت ہمیں اپنے اخلاق کو اپنے کردار کو بہتر کرنے کی کوشش, اس کی توفیق اللہ کریم ہمیں عطا فرمائے, کیونکہ اگر آپ پریچ کر رہے ہیں تو اگر اس کے اندر یہ چیز آتی ہے کہ کوئی بندہ دین کے حوالے سے آپ سے کچھ سیکھنا چاہتا ہے, بات چیت کرنا چاہتا ہے, اس کے ذہن کے اندر سوال آتا ہے, وہ سوال اٹھانے کی کوشش کرتا ہے, تو اس کو اس طرح سے دبا دیا جاتا ہے, اس طرح سے اس کے اوپر سختی کی جاتی ہے کہ وہ پھر کسی سے سوال تو نہیں کرتا لیکن دل ہی دل کے اندر وہ بہت دور تک نکل چکا ہوتا ہے. جبکہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اگر ہم حیات مبارکہ کو دیکھیں تو اس کے اندر ہمیں یہ چیز نظر آتی ہے کہ کوئی کس طرح کا بھی بندہ آتا, آپ اس کو اس کے اس سے نفرت کا اظہار نہیں کرتے تھے. جیسے ایک نوجوان آتا ہے, اس نے آیا, اس نے آ کے بات کی کہ جی میں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے زنا کی اجازت دے دیجئے. آپ اندازہ کیجئے کہ آج اگر ہماری مسجد کے اندر کوئی نوجوان اٹھ کے کھڑا ہو جائے اور کوئی ایسی اس سے ملتی جلتی کوئی بھی کسی بھی شکوک و شبہات کس طرح کی بات کر دے, تو بات کرنا تو دور کی بات ہے, اگر کوئی نوجوان ذرا اس کا کٹ کا اسٹائل ڈفرینٹ ہو, اس کی جینز کا اسٹائل ذرا ڈفرینٹ ہو, اس کے شرٹ کا اسٹائل ذرا ڈفرینٹ ہو, تو اسی کو ہم اتنا گھور گھور کے دیکھتے ہیں کہ وہ کہتا ہے پتہ نہیں میں غلط ہوں یا غلط جگہ پہ آ گیا ہوں یا کیا ہو گیا. تو بات یہ ہے کہ ہم اس کو اس طرح کے انوائرمنٹ, اپنا جو نوجوان ہے اس کو اس طرح کے انوائرمنٹ دیں کہ جس کے اندر اگر اس کے شکوک و شبہات بھی ہیں, اس کے سوالات بھی ہیں, اس کو پھر بھی محبت کے ساتھ سمجھانے کی کوشش کریں. اسے ایک بات تو یقیناً ہے کہ جب ایک شخص کے ذہن کے اندر سوالات آتے ہیں, شکوک و شبہات آتے ہیں, آپ اگر اس کو دبانے کی کوشش کریں گے تو اس میں مزید اضافہ ہوتا ہے. دوسری صورت یہ ہے کہ آپ اسے یہ کہیں کہ بیٹے بھائی, مسئلہ یہ ہے کہ دیکھو میں یہاں تک میری علم ہے, میری معلومات ہیں, وہ میں نے تمہیں بتا دی ہیں, اس سے زیادہ بھی علم ہے, اس سے زیادہ بھی گہرائی ہے, میں اس تک نہیں پہنچ سکا اور ہو سکتا ہے بہت سارے دیگر لوگ بھی نہ پہنچ پائے ہوں, تم پہنچ سکتے ہو اور ہو سکتا ہے تم بھی نہ پہنچ پاؤ, مگر جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں وہ ان کے اندر تمہیں اپنی زندگی کے مختلف معاملات کے اندر رہنمائی یقیناً ملے گی. اب اگر کہیں پر تمہیں میری ذات کے اندر کمی نظر آتی ہے یا پھر میری معلومات کے اندر میں تمہیں سیٹسفائی نہیں کر سکتا, تو تمہیں یہ چاہیے کہ تم اللہ رب العزت کی طرف رجوع کرو, اس سے ہی ہدایت کے طلبگار رہو, وہی تمہاری رہنمائی کر دے گا. تو اگر یہ ایٹیٹیوڈ رکھ لیا جائے اور اچھے اخلاق کے ساتھ, اچھے طریقے کے ساتھ لوگوں کو دین کی طرف بلایا جائے تو آسانی کا معاملہ ہو جاتا ہے, ورنہ ہم تو اتنا دین میں داخل نہیں کرتے جتنے لوگوں کو نکالتے ہیں. فلاں بھی جو ہے وہ بھی خارج ہو گیا جی, فلاں بھی خارج ہو گیا, فلاں بھی خارج ہو گیا, بڑے بڑے اسکالرز آپ ان کے نام اٹھا کے دیکھ لیجئے, ہر ایک جو ہے وہ دین سے نکلا ہوا ہے, اس کے ماننے والے, اس کے فالوورز. اچھا پھر ایک ہی اسکول آف تھاٹ کہہ لیجئے نا, ایک دین اور اس دین کے اندر ایک اسکول آف تھاٹ, اس ایک اسکول آف تھاٹ کے اندر پھر مختلف اسکالرز کے پیروکار, ان کے پیچھے چلنے والے, وہ اس کو دین سے نکلا ہوا کہتے ہیں, وہ اس کو دین سے نکلا ہوا کہتے ہیں. تو جب ہم اس طرح کا رویہ کریں گے کسی کو بلانے کے بجائے, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دین پہنچانے کے لیے بڑی مشقتوں کا اور بڑی تکالیف کا سامنا کیا تھا. ہم تو اس دین کا نام لے کر, اس دین کی بات کر کے اپنی دنیا کو بھی بہتر بنا لیتے ہیں اور کہاں سے کہاں پہنچ جاتے ہیں, اس لیے ہمیں احساس نہیں ہوتا کہ اس دین کو آگے بڑھانا وہ کس طرح سے ہے, دوسروں کو دین کے قریب کس طرح سے لانا ہے. اس کے بجائے ہمارے رویے انہیں دین سے جو ہے وہ دوری کا باعث بن جاتے ہیں. تو اگر انشاءاللہ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمارے لیے رہنمائی اور ہدایت کا سامان مہیا کرے, اور جو اس طرح کے شکوک و شبہات ذہنوں کے اندر آتے ہیں, ایک انسان ہے مطالعہ کرتا ہے, پڑھنے لکھنے والا, جو بھی انسان پڑھے گا مطالعہ کرے گا, اپنے جو سراؤنڈنگز ہے اس سے باہر نکل کے سوچنے کی کوشش کرے گا تو سوال بھی آئیں گے, خدشات بھی آئیں گے, اور مختلف طرح کے وہموں کا بھی وہ شکار ہوگا. لیکن
اگر وہ انہیں پھر وہ یہ دیکھے کہ وہ کس طرح کے لوگوں کے ساتھ, اب چونکہ کمزور ذہن ہوتا ہے نا تو وہ انسان پھر انہیں چیزوں کو ایکسیپٹ کر لیتا ہے. ہر نئی چیز کہتے ہیں عربی کے اندر کلو جدید لذیذ, ہر نئی چیز کے اندر ایک اپنی لذت ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں یہ آئیڈیا یہ بڑا اچھا ہے, مجھے اسے فالو کرنا چاہیے, تو وہ اسی وجہ سے پھر وہ مزید دور سے دور ہوتا چلا جاتا ہے. لیکن اگر وہ قرآن تعلیمات کی طرف آئے, جو شکوک و شبہات ہیں ان کو ایک سیکھنے کی کوشش سے, ایک ہے تنقید کی کوشش سے, کہیں تو ایسے ہیں کہ جنہوں نے تنقید کی کوشش سے بھی دیکھا تو ان کے لیے بھی ہدایت کے سما ہو گئے, اور اس کو اگر سیکھنے کی نیت سے انسان اس کو جاننے کی کوشش کرے تو اللہ رب العزت اس کے لیے ہدایت کا سما فراہم کر دیا کرتا ہے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو ہماری موجودہ اور آئندہ آنے والے نسلوں کے دین اور ایمان کی حفاظت فرمائے, اور ہمارے رویوں سے کوئی دین سے دور نہ جائے, کیونکہ یہ ایک بہت بڑا, جیسے کسی کو دین کی طرف بلانا یہ بڑا نیکی کا کام ہے, ایسے ہی اگر آپ کے میرے رویے کی وجہ سے کوئی دین سے دور ہوتا ہے تو یہ بہت بڑا گناہ بھی ہے. اللہ رب العزت ہمیں اس سے محفوظ فرمائے. آج کا جو سوال رکھا تھا, ماشاءاللہ سبھی نے درست جواب دیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح جب سیدہ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے ہوا تو آپ کی عمر مبارک 25 سال تھی, اور حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی عمر تقریباً 45 تھی. اس سے پہلے ان کے نکاح ہو چکے تھے, پر اس وقت آپ کی 45 جو ہے وہ عمر تھی. اللہ رب العزت ہم سب کو خیر و عافیت فرمائے. انشاءاللہ اگلی جمعرات آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے, تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.